أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ایک فیمل انفرٹیلٹی کا کیس میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو کہ بہت ہی اچھے سے ٹھیک ہوا. انفرٹیلٹی کے کیسز جو ہیں وہ بھی کافی کیسز کلیئر ہوئے. پھر میں سے یہ کیس جو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں, روٹین کی ریمڈی نہیں, آج ایک ریئر ریمڈی تھی جس سے یہ کیس ٹھیک ہوا. تو وہ چلیں آج کا کیس دیکھتے ہیں. ٹوینٹی ایٹ ایئرز اولڈ لیڈی میرے پاس آئی اور اس نے بتایا کہ 5 سال ہو گئے ہیں مجھے دوائیاں لیتے ہوئے اور 8 سال کا عرصہ گزر چکا ہے مجھے میری شادی ہوئے ہوئے, لیکن جو ہے بچے نہیں ہو رہے. تو میں نے پوچھا بچے نہیں ہو رہے تو کیا ٹینشن ہے؟ تو کہتی ہے کہ بچے, میں چاہتی ہوں کہ بچے ہو جائیں. تو ٹھیک ہے, تو شادی جو ہے 8 سال سے ہو گئی ہے اور 5 سال سے علاج چل رہا ہے. کسی ڈاکٹر سے, کئی ڈاکٹروں سے اس نے علاج کروایا. تو اس نے بتایا کہ 5 سال ہو گئے میں علاج کروا رہی ہوں لیکن بچے نہیں ہوئے. لیکن میں نے کہا آپ کیا بچے نہیں ہو رہے, اتنا علاج بھی کرایا, آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ دل کرتا ہے کہ بس میں یہ جگہ ہی چھوڑ دوں, کہاں چلی جاؤں, کہیں بھی, تو بس. اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں بتایا اس لیڈی نے. میں نے ضرور پوچھنے کی کوشش کی کہ آپ کو کیا ٹینشن, کیا بچے نہ ہونے کی وجہ سے کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کم کرتا ہے, یا ہسبینڈ کی ڈیمانڈ ہے, یا کچھ اور گورنمنٹ کچھ کوئی کرتا ہے, کبھی اور کچھ بھی نہیں, بس یہی بات ہے جو کہ میں نے بتا دیا. تو اس میں اتنی بات کو لے کے ہم نے کیس کو اسٹارٹ کیا اور میرا انٹری پوائنٹ جو تھا اسٹارٹ میں سکرین شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ. اس میٹنگ میں جیسے بتایا کہ 5 سال سے میں دعا کرا رہی ہوں لیکن مجھے اتنا ٹائم ہو گیا لیکن کچھ بھی نہیں ہوا, اور 8 سال شادی کو ہو گئے ہیں. یہ دونوں کو بھی کمبائن کریں, اگر علیحدہ علیحدہ سے بھی لیں تو تب بھی کمبائن کریں, تب بھی, اب جیسے آپ کی مرضی. اس میں ہے کہ ڈلوئین ڈسٹینسز ان لارج, فاصلے بڑھ گئے ہیں. اتنے عرصہ ہو گیا, 5 سال ہو گئے مجھے دوائیاں لیتے ہوئے اور مجھے فائدہ نہیں ہوا, مجھے بچہ نہیں ہوا. پھر اس کی ڈیمانڈ تھی کہ مجھے بچہ چاہیے. ہمارے پاس ریفری کے اندر ایک روبرک موجود ہے کہ چلڈرن ڈیگیٹ اینڈ ہیو ٹو چلڈرن ڈیزائر, اس کو بچے چاہیے. یہ دوسرا روبرک ہم نے لیا. پھر آگے چل کے جب میں نے سب پوچھا اس سے کیا ٹینشن ہے, کسی نے کچھ کہا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ تنگ کرتا ہے, یہ کس کی ڈیمانڈ ہے جس سے آپ تنگ ہو؟ کوئی کسی کی ڈیمانڈ نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں, نہ ہسبینڈ کچھ کہتے ہیں نہ کچھ, لیکن جو ہے اب میرا دل نہیں کرتا. میں کہ کیا دل نہیں کرتا, کہتی یہاں رہنے کا. تو میں نے کہا کیا, کہاں رہنا چاہتی, کیا کرنا چاہتی؟ کہتی چلی جاؤں. کہاں چلی جاؤں؟ کہیں بھی چلی جاؤں, کسی بھی جگہ چلی جاؤں. تو روبرک تھا ہمارے پاس ریلوکیٹنگ ڈیزائر ٹو ریلوکیٹ, میں کہیں بھی چلی جاؤں. اس کی خواہش ہے کہ میں یہاں نہ رہوں, کہیں بھی چلی جاؤں. کیوں؟ کہ بچے نہیں ہوں گے. حالانکہ اسے تنگ بھی کوئی نہیں کرتا. آپ دیکھیں نا پیشنٹ کی جو ہے مائنڈ سیٹ میں کیا ہے, اس کے اندر کیا چل رہا ہے, ہم نے اس کو ڈیکوڈ کرنا ہے. جب ہم اسے ڈیکوڈ کر کے سامنے لائیں گے تو پھر ہمارے پاس جو ہے ریمڈی آئے گی. تو یہ 3 روبرکس لیے میں نے اس کیس کے اندر. تو میرے پاس جو ہے ہائیڈروجینیم آئی میڈیسن, اور ہائیڈروجینیم 200 کی ایک ڈوز دی, اور
आफ्टर 20 डेज फिर हमने एक डोज दी, फिर नेक्स्ट मंथ हमने एक डोज दी, और आप तीसरे महीने में उसकी प्रेगनेंसी पॉजिटिव हुई। वो फिर मिठाई का डब्बा लेते हुए मेरे क्लिनिक में आए, दोनों भैया अभी भी, और उन्होंने बहुत शुक्रिया अदा किया मेरा। तो अब बच्चा भी जो है कम से कम 6 महीने का है, तो वो मेरे पास दोबारा मेडिसिन लेने के लिए किसी और मकसद के लिए आए थे, तो मुझे ये केस याद आया, तो मैंने कहा कि आपके साथ शेयर कर दूं। ये भी एक क्योर केस था, उसके रिजल्ट मेरे पास आए और बहुत अच्छे से वो केस क्योर हुआ, तो मैंने आपके साथ शेयर किया। तो ये था आज का केस, वो नेक्स्ट केस के साथ फिर इंशाल्लाह।